حضرات، میں بغیر کسی تمہید کے یوشع صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز دوں آپ کے حوالے، یوشع صلی اللہ علیہ وسلم باواد بڑا نعرے صلوات۔ قید ہو کر کون کہتا ہے رکا سجاد ہے، قید ہو کر کون کہتا ہے رکا سجاد ہے، ظلم پیچھے رہ گیا بڑھتا رہا سجاد ہے، ظلم پیچھے رہ گیا بڑھتا رہا سجاد ہے، گلے میں توک تو پاؤں میں دوہری بیڑیاں، ہیں گلے میں توک تو پاؤں میں دوہری بیڑیاں، آہنی زنجیر میں جکڑا ہوا سجاد ہے، آہنی زنجیر میں جکڑا ہوا سجاد ہے، اپنے زخموں کے لہو سے راستے کو ریت پر، اپنے زخموں کے لہو سے راستے کو ریت پر، بے کسی کی داستاں لکھتا گیا سجاد ہے، بے کسی کی داستاں لکھتا گیا سجاد ہے، خاک پر میت پدر کی نوک نزا پر حسر، خاک پر میت پدر کی نوک نہضہ پر حسر، غم یہی تیرے لیے سب سے بڑا سجاد ہے، غم یہی تیرے لیے سب سے بڑا سجاد ہے، کربلا میں ابتدا ہے صبر کی ذات حسین، کربلا میں ابتدا ہے صبر کی ذات حسین، شام کے زندہ میں اس کی انتہا سجاد ہے، شام کے زندہ میں اس کی انتہا سجاد ہے، پوچھتا ہے جب کوئی تم سے مقام ظلم کو، پوچھتا ہے جب کوئی تم سے مقام ظلم کو، غم بھرا اشام تیرا مرثیہ سجاد ہے، غم بھرا اشام تیرا مرثیہ سجاد ہے۔ سلوات۔